अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मई 2025 की 21 तारीख है, बुध का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 1:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में गुज़िश्ता 24 घंटों की 3 बड़ी डेवलपमेंट्स, टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान ने जेल में बैठे बैठे ऐसा नैरेटिव लिया है, वो वाली डायरेक्शन ली है, वो वाला मुद्दा अपनाया है जिसके बाद आप ये कहने पर मजबूर हो जाएंगे कि एक और अनहोनी होने को है। सीज फायर का बाकायदा ऐलान है, लेकिन दूसरी तरफ से क्या हो रहा है वो मैं जरूर शेयर करूंगा। आज उससे बढ़कर एक और अनहोनी ये हो गई है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट से लेकर पार्लियामेंट तक एक रैली पीटीआई ने निकाली है। गो के कोई केस सुनवाई में नहीं था, दरख्वास्त सुनवाई में नहीं थी, इसके बावजूद मियां इबाद फारूक इसको लीड कर रहे हैं। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, तफसीलात क्या रहेंगी, वो भी मैंने शेयर करनी है। फिर कल रात गए फेडरल कैबिनेट ने एक बड़े ओहदे की मंजूरी दे डाली। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब अब फील्ड जनरल मार्शल कहलाएंगे। नोटिफाई हो गया है जो मेरी दानिस्त में इतलात हैं उसके मुताबिक। और उसके बाद जो एयर चीफ हैं उनकी भी जो मुद्दत मुलाजमत का खात्मा हो गया था, अब वो भी बढ़ चुकी है। तो इस हवाले से 3-4 सवालात लोगों ने किए हैं, उन सवालात के जवाबात मैंने आपके सामने रखने हैं। और फैसल वोडा साहब ने जो स्टैंड लिया है, जिस तरह नेशनल मीडिया के ऊपर बैठकर उन्होंने इनडेफिनेट पीरियड, फॉरएवर और इस तरह की इस्तेलाहात इस्तेमाल किए हैं, उसके ऊपर कुछ सवालात के जवाबात जो मेरी दानिस्त में, तारीख का यानी हिस्ट्री का स्टूडेंट हूं, मेरी नज़र में आते हैं, वो मैं आपके सामने शेयर करूंगा। इसके अलावा इमरान खान का जो पर्सनल स्टाफ है वो अब खुलकर सामने आ गया है कि अगर कोई लाएमल तहरीक ने ना दिया तो वो बाहर निकलेंगे। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो शेयर करूंगा। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है कि आपने वीडियो शुरू से आखिर तक देखनी है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे, उंगली या साथ रख के डंडे से बाजिएगा। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। सबसे पहले फेडरल कैबिनेट या वफाकी काबीना, उसने कल शाम को यानी तकरीबन कोई 8, साढ़े 8, 9 बजे की खबर है, उस वक्त एक बड़ा फैसला लिया और आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब के लिए फील्ड जनरल मार्शल का ओहदा, उसकी मंजूरी दे दी गई। उसके बाद फिर बहुत सारे दोस्त ये क्लेम कर रहे हैं कि नोटिफाई भी हो गया कि अब उनको इसी नाम से पुकारा जाए। तो इससे पहले कि वो तमाम सवालात जो मेरी टाइमलाइन के नीचे आए हैं उसका जवाब मैं दूं, ये जरा आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब जो कि अब फील्ड जनरल मार्शल हैं, वो क्या कहते हैं। वो कहते हैं, फील्ड मार्शल का एजाज मिलने पर अल्लाह ताला का शुक्रगुजार हूं। यह एजाज पूरी कौम, अफवाज पाकिस्तान, खासकर सिविल और मिलिट्री शोहदा और गाजियों के नाम वक्फ करता हूं। सदर पाकिस्तान, वज़ीर आज़म और काबीना का एतमाद का शुक्रगुजार हूं। यह एजाज कौम की अमानत है जिसको निभाने के लिए लाखों आसिम भी कुर्बान। यह इनफरादी नहीं बल्कि अफवाज पाकिस्तान और पूरी कौम के लिए एजाज है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का कौम का शुक्रिया। अच्छा, इसके साथ साथ एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू की मुद्दत मुलाजमत खत्म होने पर उनकी खिदमत जारी रखने का फैसला किया गया है। इसकी भी वफाकी काबीना ने मंजूरी दी है। अब मुझसे 2-3 सवालात पूछे गए। पहला सवाल ये पूछा गया कि ये फील्ड जनरल मार्शल क्या होता है। ये एक ऐसा सेरेमोनियल ओहदा है जिसको पाने वाले को ताहयात, लाइफ टाइम रिवॉर्ड्स मिलते हैं। ये ओहदा ताहयात नहीं है, ताहयात रिवॉर्ड्स मिलते हैं, यानी उनकी खिदमत गुजारी, उनको रिवॉर्ड्स, उनको फायदे तायात, क्योंकि उन्होंने जंग जीती होती है। क्या इससे पहले फील्ड जनरल मार्शल के ओहदे मिले हैं लोगों को? पाकिस्तान की अगर बात, इंडिया में 2 लोगों को, मैं अभी नॉमिनेशंस पढ़ रहा था, बहुत सारे लोग हैं लेकिन 2 को ज्यादा उसमें ग्लोरीफाई इंडिया करता है। इसी तरह से पाकिस्तान में फील्ड जनरल मार्शल अयूब खान साहब थे। आपको पता है कि 2 लाख हुआ पाकिस्तान। उसके बाद जब उन्हें यह ओहदा मिला फील्ड जनरल मार्शल अयूब खान साहब को, तो उन्होंने कहा था कि मैं कौम का शुक्रगुजार हूं कि मैंने एक बहुत बड़े सानिया से पाकिस्तान को बचाया। तो ये उनका उस वक्त मुद्दा था। उसके बाद पाकिस्तान में दूसरा फील्ड जनरल मार्शल कोई नहीं आया, ये जनरल आसिम मुनीर साहब हैं। और हाल ही में एक जंग हुई है उसके बाद। तो कुछ लोग ये सवाल कर रहे थे, क्या ये ओहदा ताहयात होता है? तो ये ओहदा तो ताहयात नहीं होता, बट जो मराहत होती हैं वो इनडेफिनेट पीरियड के लिए होती हैं, एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान, या जो मिलिट्री कॉन्स्टिट्यूशन है दुनिया भर का। जैसे मैं बहुत सारे नाम पढ़ रहा था, नेपोलियन, उसकी तो खैर बहुत फतूहात थी, उसका अलग एक डिबेट है। इसी तरह से यूके का
مینٹگومری جو ہے اس کا نام, فیلڈ جنرل مارشل مینٹگومری, اس کا نام آتا ہے, اور بہت سارے لوگ ہیں. لیکن ان تمام چیزوں کے اندر سب سے جو امپورٹنٹ چیز ہے, جو سب سے زیادہ اہم ہے, فیصل وارڈر صاحب فرماتے ہیں کہ فیلڈ جنرل مارشل کے عہدے کی مدت انڈیفینٹ ہوتی ہے. اگر 1% بھی چانس ہوا کہ ایسا نہیں ہے تو ہم پارلیمنٹ سے قانون سازی کر کے اسے انڈیفینٹ کر دیں گے. اب فیصل وارڈر ایسے جو شخصیات ہیں نا وہ ہر دور میں پائی جاتی رہی ہیں. اگر ایک سیریمونیل پوسٹ ہے تو اس پوسٹ کا کوئی ٹائم فریم ہوتا ہے, ظاہر ہے, اور پھر یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ جسے چاہیں گے ایکسٹینشن دیں گے, وہ جسے چاہیں گے نہیں دیں گے. یہ ان کی ظاہر ہے کہ ایک طریقہ ہے فیصل وارڈر صاحب کی گفتگو کرنے کا. آپ چاہیں تو تاحیات بھی کہہ سکتے ہیں, تا قیامت کہہ سکتے ہیں, کوئی فرق نہیں پڑتا, یہ کہنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن جو کانسٹیٹیوشن ہے وہ ہر دور میں بدلتا رہا ہے, قانون سازی ہر دور میں ہوتی رہی ہے, تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. میرا خیال ہے کہ یہ فیصل وارڈر صاحب جو ہیں وہ اپنے تئیں گفتگو فرما رہے ہیں اور ان کا اپنا ایک طریقہ کار ہے. اچھا, اب کچھ لوگ یہ بھی سوال کر رہے تھے کہ یہ تاحیات ہوتا ہے. تاحیات کیا آپ تا قیامت لگا دیں, اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ اس سے پہلے جنرل ایوب صاحب کا جو خواب تھا وہ سب کو پتہ ہے کہ ان کا کیا خواب تھا, ان کی کیا کاوشیں تھیں, تو وہ تمام چیزیں اپنی جگہ کے اوپر. لیکن حال ہی میں ریسنٹ پاسٹ میں افواج پاکستان نے ایک بڑی کامیابی حاصل کی ہے. اس کو تو آپ وہ دے آر سیکنڈ ٹو نن, اسپیشلی پاکستان ایئر فورس, تو انہوں نے تو کر دکھایا. اب اس ساری صورتحال کے اندر جو امپورٹنٹ چیز ہے جس کو آپ اور ہم نظر انداز نہیں کر سکتے, یہ رانا ثناء اللہ صاحب کا سٹیٹمنٹ ہے. وہ کہتے ہیں فیلڈ مارشل کا اعزاز ملنے سے آرمی چیف کی مدت ملازمت پر کوئی فرق نہیں پڑے گا. یہ وہی بندہ ہے جس وقت مدت ملازمت 3 سال سے 5 سال کر دی گئی تھی, اس وقت بھی یہ کہہ رہے تھے کہ یہ کوئی ایکسٹینشن نہیں ہے, یہ ہم نے صرف مدت ملازمت بڑھائی ہے. تو ایک اور سوال میرے پاس آیا, پوچھا گیا کہ کیا فیلڈ جنرل مارشل کے بعد بھی کوئی عہدہ ہے؟ تو جی ہاں بالکل ہے, امیر المومنین. اگر خلافت کا دور ہو تو امیر المومنین کہلا کے آپ تا قیامت جو ہے پورا خاندان وہ نسل در نسل رہ سکتا ہے, اگر مطلب وہاں خلافت ہو تو بس یہ چیزیں کچھ سوالات تھے جن کے جوابات میں نے دینا تھے. ابھی اس وقت ہم شامل کرتے ہیں, عمران خان کے پرسنل سٹاف نے پی ٹی آئی قیادت کو عمران خان کی رہائی سے متعلق الٹیمیٹم دے دیا ہے. پرسنل سٹاف نے بیرسٹر گوہر, وزیر اعلیٰ علی امین اور جنید اکبر سے ملاقات میں اپنی تحریری مطالبات رکھ دیے ہیں. اگر عید تک پیش رفت نہ ہوئی تو عمران خان کی رہائی کے لیے پرسنل سٹاف خود میدان میں آئے گا اور مؤثر تحریک شروع کی جائے گی. اچھا, آج مزید کچھ کیسز ہوئے ہیں, جیسے سپریم کورٹ میں مخصوص نشستوں سے متعلق نظرثانی کیس کی سماعت آج. ریڈ زون میں سیکیورٹی ہائی الرٹ ہے. توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت اڈیالہ جیل میں اس وقت ہو رہی ہے. اور میں تھوڑی دیر پہلے مظہر عباس صاحب کا بیان سن رہا تھا, وہ کہتے ہیں اگر سیاست بہت کمزور ہوتی تو تمام تر رکاوٹوں اور مشکلات کے باوجود 8 فروری 2024 کو لوگ ووٹ کے ذریعے فیصلہ نہ سناتے. اب آپ اس مینڈیٹ کو نہ مانیں تو کوئی کیا کر سکتا ہے. آج پھر افسوسناک سانحہ ہوا اے پی ایس کے بچوں کے ساتھ. اے بس کیرینگ چلڈرن فرام اے پی ایس اسکول خوزدار واز ٹارگیٹڈ بائی وی بائیڈ ان بلوچستان. ایٹ لیسٹ 5 children reported dead شہداء, several injured and shifted to CMH. یہ آج کی ایک سٹوری ٹاپ لیڈ آ رہی تھی. اچھا, عمران خان صاحب سے متعلق میں اپنے دوست ہیں صحافی زبیر علی خان کا یہ ٹویٹ پڑھ رہا تھا. وہ کہتے ہیں آج ان لوگوں کی موت ہے جو ثابت کرتے تھے کہ عمران خان اور پی ٹی آئی اینٹائی اسٹیٹ ہے. عمران خان نے اپنے اور پارٹی کے اوپر تمام مظالم کو پس پش ڈال کر جنگی صورتحال میں فوج کے ساتھ کھڑے ہو کر یہ ثابت کر دیا کہ وہ صرف کہنے کی حد تک نہیں بلکہ ایمان کی حد تک یہ یقین رکھتے ہیں کہ ملک بھی میرا تے فوج بھی میری. اب دوسری طرف سے یہ پیغام آنا چاہیے کہ وہ عوام کے درمیان دوریاں ڈالنے والوں کے ساتھ نہیں بلکہ اس قومی یکجہتی کو برقرار رکھنے میں اپنا کردار ادا کریں گے. اب اس کے انڈیکیٹرز ملنا شروع ہو گیا, ورنہ ریڈ زون میں کہاں احتجاج کرنے کی اجازت ملتی تھی. اچھا, اس دوران اس سارے مدے پر عمران خان صاحب کے جو لیٹسٹ پوائنٹرز ہیں وہ میں آپ کے ساتھ رکھتا ہوں. وہ کہتے ہیں تمام پاکستانیوں کو بیچت قوم چوکس اور متحد رہنے کی اشد ضرورت ہے. نریندر مودی پاکستان پر حملے سے اپنی اندرونی ساکھ کو بڑھاوا دینا چاہتا ہے. اس مذموم عزائم کو ناکام ہو چکے ہیں اور وہ زخمی ہے. وہ اپنی رسوائی کے بعد مزید حماقت کرے گا جس کے لیے ہمیں بطور قوم متحد رہنا چاہیے. بڑے ڈیٹیل پوائنٹرز عمران خان صاحب کے آئے ہیں. تو کچھ وائرل بیانات میں شامل کرتا ہوں اس ڈسکلیمر کے ساتھ. اگر آپ کو میری بات بھی لگتی ہے تو معذرت, زیادہ لگتی ہے انتہائی معذرت, اور زیادہ لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ فیصل وارڈر صاحب کہتے ہیں عظمیٰ بخاری صاحبہ کو جواب دیتے ہوئے کہ عظمیٰ بخاری کا شکر گزار ہوں کہ اس نے مجھے شاہ رخ خان سے تشبیہ دی. میں کم از کم چائنا کی سی گریڈ ماسیوں کی کاپی تو نہیں ہوں. یہی عظمیٰ بخاری تو نواز شریف کا کورا ایجنٹ ہے.
مودی کو یار کہتی تھیں, اس کو روا کا ایجنٹ کہتی تھی. فیصل واڈا نے عظمیٰ بخاری کو چائنا کی سستی ماسی اور نوکرانی قرار دے دیا. تو میرا خیال ہے عظمیٰ بخاری صاحبہ, یہ ہم نے نہیں کہا, یہ فیصل واڈا صاحب نے کہا ہے, ایک آدھ پرچہ دلوائیں ان کے خلاف, چکوائیں. کون سا ایسا مسئلہ ہے؟ چھوٹے موٹے لوگ, صحافی, یوٹیوبر, بلاگر تو 1 منٹ میں اٹھا لیے جاتے ہیں بھائی, ادھر بھی ہو جائے. اچھا, جاوید چودھری صاحب فرماتے ہیں عمران خان کو اقتدار میں لانے میں فیلڈ جنرل مارشل صاحب کا اہم کردار تھا. عمران خان کو مومن اور عالم اسلام کا بڑا سپاہی بنا کر انہوں نے پیش کیا تھا. اس وقت جنرل عاصم منیر ڈی جی ایم تھے. یہ کون کہتے ہیں؟ یہ کہتے ہیں جناب جاوید چودھری صاحب. تو باقی سطحی خیراں جی, پاکستان جیسے ملک کے اندر سب چیزیں سطحی خیراں. اس ملک کے اندر جب سب سے اقتدار آیا ہے تو میرے خیال میں سوائے جنرل راحیل شریف صاحب کے, یا ایک اور جنرل صاحب تھے جو چیف بنے, تقریباً سب کی مدت ملازمت بڑھتی رہی ہے. یہ فیکٹ ہے, آپ ہسٹری ہے اٹھا کر دیکھ لیں. تو آگے جو ہوگا وہ بھی دیکھا جائے گا. دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.